रहीम खातिन हज़रात, मैं हूँ अख्तर अब्बास और आप सबको मेरा सलाम पहुँचे। सारा कहती हैं ब्यूटीफुल सर, और माजिदा कहते हैं कि सर बहुत अच्छे सवाल और बहुत प्यारे जवाब आपके। बेटा बहुत शुक्रिया। एक्सलेंट सजेशंस फॉर न्यूली मैरिड विमेन एंड मेन। नहीं बच्चे, ये थोड़ा ठीक कर लें। विमेन एंड मेन ज़रा बूढ़े होते हैं, तो मैं ये जो न्यूली मैरिड है इनको गर्ल्स और बॉयज़ कहा जा सकता है। मैं तो कभी कभी हंसता होता हूँ कि हमारी जो उर्दू है, लाइक जो लड़कियों का इंटर का और डिग्री कॉलेज होता है, तो वो गर्ल्स के लिए होना चाहिए ना, गवर्नमेंट डिग्री कॉलेज फॉर गर्ल्स। तो जब आप कहते हैं गवर्नमेंट डिग्री कॉलेज फॉर विमेन, तो विमेन तो 40 साल की होती हैं जाके, बूढ़ी खवातीन जब उनके 3-3 4-4 बच्चे, तो वहाँ बेचारी वो थोड़ी बीए करने जाती हैं या फिर करने जाती हैं। गर्ल्स ही बेहतर है इनके लिए। तो हम गर्ल्स को करते हैं प्री मैरिज और विमेन को करते हैं पोस्ट मैरिज। ये दोनों का फ़र्क है। अच्छा, जो कोर्सेज हैं उसमें भी जो बच्चियां हैं, गर्ल्स हैं, लाइक उनके लिए जो हम सजेशन देते हैं वो बिल्कुल मुख्तलिफ होता है, उम्र के एतबार से होता है। ये एक बाली उमरिया होती है, इसमें शरारतें भी होती हैं, खूबसूरती भी होती है, मासूमियत भी होती है। पर जो औरतों वाली उम्र है उसमें सियानापन काफ़ी आ जाता है, और औरतें वैसे भी आपको तक कम सुनती हैं। पर जब आपको दुख हो, दर्द हो, तो फिर कोई आपको हेल्प आउट करे और आपके धूप वाली ज़िंदगी में साया बने, मोहब्बत से, सिंसेरिटी से, फिर आप और उसका आपको फ़ायदा हो जाता है। अब इतने बरसों से जब क्लाइंट्स और ख़ास तौर पर ख़वातीन अपने दुख लेके आती हैं, तो मैं दुखों को कैटेगराइज करता हूँ। लाइक एक बहुत बड़ा दुख जो उनका है वो ये होता है कि मर्द उनके साथ खड़ा नहीं होता या उनकी हिफाजत नहीं करता, और जहाँ उसकी माँ का मामला हो या बहन का मामला हो, अच्छा ये किसी दूसरे के लिए इशू ही नहीं है, पर जिस बेचारी के साथ बीत रहा हो, लाइक वो अगर ग्रेजुएट है, मास्टर्स करके गई है, नई नई शादी हुई है, तो वो तो सोचती है, क्योंकि उसने जो अपने ख्वाब हैं वैसे बुने हुए होते हैं शहजादियों जैसे, कि मुझे वहाँ प्रोटोकॉल भी मिलेगा और मेरी इज़्ज़त भी होगी। और उससे पहले मियाँ से जब बात होती थी वो भी लाड करता था और लिहाज करता था और छोटे मोटे तोहफे भी ला के देता था। अब वो बदल जाता है। तो मैंने बहुत से मर्दों से पूछना शुरू किया, साथ साथ उनके जवाबात को रिकॉर्ड करना शुरू किया, तो मुझे पता चला कि अगर इस सूरत हाल का एनालिसिस किया जाए तो 3 तरह के मर्द समझ आते हैं। एक वो हैं जिन्हें लाइलग कहा जाता है, कि दे आर गुड विद द वाइफ, ज़िंदगी ठीक गुजर रही थी, एक आध बेबी भी हो गया, घर से बाहर भी मामला ठीक थे, अपने ससुराल भी बीवी को लेके चले जाते थे, ले आते थे, सो एवरीथिंग वाज नॉर्मल। 10 में से 8 नंबर, 7 नंबर, पर इट वाज गुड। ये यानी आप सोचो A+ है। फिर इस खुशी को देखते हुए अपनी बेटी को लोग कंपेयर करते हैं कि साड़ी बेटी तो अपने घर में बहुत खुश नहीं है, उसका मियाँ तो ये करता है, उसका मियाँ तो ये करता है। तो साथ ही अब मियाँ को जो चाबी मिलने लगती है वो और तरह की होती है, कि तेरी बहन तो वहाँ खुश नहीं है, तू लोगों की लड़की को यहाँ इतनी सहूलतें देता है। ये वो मौका होता है जब वो माइयाँ आप घर से छुड़वा देते हैं। ये वो मौका होता है जब मियाँ एकदम सख्त होने लगता है। ये वो मौका होता है जब वो मुस्कुराना बंद कर देता है और अपनी माँ के या घर में एक आध और बेवा बहन, मुतल्लका बहन या बड़ी बहन के कहने पे अपने हंसते बसते घर को, यूँ समझे आपकी गाड़ी स्कूल से चल रही थी और पेट्रोल पे चल रही थी, आपने उसमें डीजल डाल दिया, आपने उसमें मिट्टी का तेल डाल दिया, आपने उसमें पानी डाल दिया, तो अब पहले तो किर किर होगी, लगेगा कचरा आ गया, फिर वो बंद हो जाएगी और आपकी ज़िंदगी का जो स्मूथ सफ़र है वो बर्बाद हो जाएगा। अब जब तक ये उसके अंदर से निकलेगा नहीं तो इंजन नॉर्मल नहीं चलेगा। मर्दों को, अच्छा जिन मर्दों को ये बात समझ होती है तो उनको मैंने देखा कि वो कहते हैं सर हमें पता तो होता है पर माँ के आगे नहीं बोला जा सकता, तो सो हम पोज करते हैं वहाँ, लेकिन वो जो बेइज्जती हो जाती है उस वक्त सख्त बोलने से, बीवियों को घर में कमरे में आने के बाद भी सॉरी करने से भी वो मामला जाता नहीं है। अच्छा, ये दूसरी किस्म है, इसके साथ फिर भी कॉम्प्रोमाइज़ हो जाता है। लेकिन एक तीसरी किस्म भी है, उसको लाइलग कहते हैं। पंजाबी में एक बड़ा शानदार मुहावरा है, लाइलग ना होवे घर आला ते चंद्रा गुआंढ ना होवे। यानी अगर घरवाला आपका इतना ही गधा है कि उसने हर किसी के कहने पे, माँ के कहने पे, बाप के कहने पे, भाई के कहने पे, जो भाई की बीवी है भाभी उसके कहने पे, किसी के भी कहने पे अपनी बीवी को निशाने पे रख लेना है, और कभी उसने बातों के तीर चलाने हैं और कभी दिल दुखाने वाले वो जो खंजर होता है वो जाके उसमें घोंप देना है। तो इनफैक्ट ये जो लाइलग हैं
میں تو کبھی کبھی سوچتا ہوں ان کو تو مردوں کی کیٹیگری سے نکال دینا چاہیے. انہیں کسی ہی اور یعنی نہ ہیوں میں نہ شیوں میں اس کیٹیگری میں ڈالنا چاہیے. مرد ہو تو مرد بنو, بہیو لائک اے مین. مرد اپنی زندگی کے فیصلے کرتا ہے. مرد ڈرائیونگ سیٹ پہ ایسے نہیں ہوتا رستے میں جس کو دیکھا کہا تو آ کے بیٹھ جا. مرد ڈرائیونگ سیٹ پہ جب بیٹھا ہو تو اپنے ابا جی کو لا کے نہیں بٹھاتا, نہ چچے کو, نہ مامے کو, نہ تائے کو. وہ ذمہ داری اس کی ہے. جب آپ 400 لوگوں کی موجودگی میں ایک خاندان کے سربراہ بنا دیے گئے, دولہا بنا کے آپ کو نیا خاندان بنانے کو دیا جاتا ہے نا. اب نو یو آر دا ہیڈ آف دیٹ فیملی. آپ کے ابا جی اس فیملی کے ہیڈ نہیں ہیں, آپ کا بھائی بھی اس فیملی کا ہیڈ نہیں ہے. ہاؤ ڈیئر آپ کا بھائی یا آپ کی بھابھی آ کے آپ کی بیوی کے معاملے میں یا آپ کے معاملے میں فیصلے کرے اور آپ کو بتائے کہ تم کیسے ٹریٹ کرو, اور تم پھل لے کے جاؤ کہ نہ جاؤ, تم اسے باہر گھمانے لے کے جاؤ کہ نہ جاؤ, تم اس کے گھر نہ جایا کرو, تم اس کو ذرا ٹف ٹائم دو. ایک خاتون نے مجھے کہا کہ نہیں, بیٹی ہیں جی, انہوں نے کہا کہ میری والدہ 40 سال سے صبر کر رہی ہیں اور اتنے سخت اور لائلک بندے کے ساتھ زندگی گزاری ہے کہ میں 10 دن نہ گزار سکوں. سر ایسے لوگوں کا کیا کیا جائے؟ میری ماں ڈپریشن کی مستقل مریضہ ہے. ہم اسے سائیکالوجسٹ کے پاس, سائیکیٹرسٹ کے پاس, ہر جگہ لے کے جاتے ہیں. لوگ کہتے ہیں کمپرومائز کر لو. کمپرومائز کر کر کے وہ مرنے والی ہو گئی ہیں. نہ ان کے چہرے پہ کبھی مسکراہٹ آتی ہے, نہ ان کی آنکھوں میں کبھی روشنی آتی ہے, نہ ان کے لفظوں میں کبھی پیار آتا ہے, اور نہ ان کی آنکھوں میں آنسو جاتے ہیں. ہم بچوں نے اپنی ماں کو ساری عمر روتے دیکھا ہے, اور یہ رلایا کسی اور نے نہیں ہے, ہمارے اپنے باپ نے ہے. وہ گھر میں پیسہ بھی خرچ کرتا ہے, پیسہ ان کی کمزوری ہے, لیکن ان کی کمزوری ان کا بھائی اور ان کی ماں ہے, اور وہ اس کمزوری کو سمجھتے ہیں, یعنی ماں اور بھائی, اور وہ کبھی نہ ان کو اظہار محبت کرنے دیتے ہیں, نہ گھر میں سافٹ ہونے دیتے ہیں. نتیجتاً اتنے بڑے ہونے کے باوجود انہوں نے ہمارے گھر میں کبھی سکون نہیں ہونے دیا. آپ نے ایک دفعہ ہیپی کپل کا ذکر کیا تھا, مجھے آپ سے پوچھنا یہ تھا کہ یہ ہیپی کپل کہاں ہوتے؟ آپ اس بیٹی کا, اب ظاہر ہے یہ بھی شادی شدہ ہے, بڑی ہو گئی ہے, اسی لیے میں نے اس کو خاتون کہا, اس کا غم اور دکھ تو دیکھیے کہ اپنے گھر میں جا کے بھی اب تک وہ اپنی ماں کے دکھوں کو اور تکلیفوں کو جو اس کا باپ اسے مسلسل دے رہا ہے. ایسے بندے کبھی گرو نہیں کرتے کہ جنہوں نے اپنے گھروں کے فیصلے اپنے بھائیوں سے یا ماؤں سے یا بہنوں کی بنیاد پہ کرانے ہوتے ہیں. میں بالکل پوری توجہ سے, پوری محبت سے آپ سے کہتا ہوں, ان کا کچھ نہیں کیا جا سکتا, ان کو نہیں بدلا جا سکتا, پر اپنے بیٹوں کو ایسا مخنث مت بننے دیجیے گا. آپ کے بیٹے 2 ہوں, 4 ہوں, 6 ہوں, 10 ہوں, آپ ان سے محبت لیں, اپنا فرما بردار بنائیے, پر ان کو رسپانسبل بنائیے. انہیں بتائیے بیٹا جس لڑکی کو لے کے ہم آئیں گے تمہارے لیے, اس کی زندگی کے محور, مرکز, اور ظاہر ہے اس کے لیے تو خدا کے بعد تم ہی ہو گئے. اس کا خیال بھی تم کو رکھنا, اس کا دل بھی تم کو رکھنا. لوگوں کے کہنوں پہ لائلگ نہیں بننا. یہ لفظ بار بار یاد رکھیے گا, لوگوں کے کہنے پہ. اچھا اس کے بچے بھی ہو جائیں گے اور بچوں کے کانوں پہ یہ لفظ پڑے گا, اور اپنے باپ کے بارے میں وہ یہ لفظ کہیں گے کہ ساڈا پیو ہے تو اچھا, پر لائی لگ ہے, تو آپ سوچیں کبھی وہ رسپیکٹ کی آر بھی مل سکے گی؟ ایسے بہت سے گھروں میں لڑکیاں بہت پیاری, بہت سمجھدار, بہت پڑھی لکھی ہیں, پر وہ بھی چاہتی ہیں کہ ان کے بھائی مرد نہ بنے, وہ سکرز کے طور پہ رہیں. یعنی جو کیلے کے نیچے, نیشکر کے نیچے چھوٹے چھوٹے ہوتے ہیں نا, کبھی بڑے ہی نہیں ہوتے, اور ان کو بڑے ہونے نہیں دیتے. خود وہ اپنے گھروں میں جا کے بھی ان کے گھروں پہ اور اپنے ماں باپ کے گھر پہ راج کرتی ہیں, فیصلے چلاتی ہیں. کپڑے تک ان کی مرضی کے آتے, کھانے ان کی مرضی کے, مہمانداری, لین دین ان کی مرضی کا, کہاں جانا ہے کہاں نہیں جانا وہ بتاتی ہیں, اور آپ سنتے ہو, اور سن کے پھر بھی چاہتے ہو آپ کو مردوں میں شامل کیا جائے. جس لڑکی کو اب عورت بننے میں اتنے برس ہو گئے, آپ وہ نہ تو چھوڑ کے جا سکتی ہے, نہ آپ سے دور ہو سکتی ہے, چونکہ سماج کا مسئلہ بھی ہے, پیچھے گھر کا مسئلہ بھی ہے, اور آپ نے اس کو خوش ہونے نہیں دیا زندگی میں. وہ بیچاری 40 سال کے بعد بھی پوچھتی ہے, اور اس کی بیٹی پوچھتی ہے کہ کیا دنیا میں کہیں ہیپی کپل ہوتے ہیں؟ یہ ہو سکتا تھا کہ آپ ہی کے گھر میں ہیپی کپل ہوتا, پر اس کو آپ نے, وہ جو کہا جاتا ہے نا کہ بعض بنا کھلے ہی مرجھا جاتے ہیں, تو آپ نے بھی اس رشتے کو
اس محبت کو بنا کھلے ہی ایسا کر دیا کہ وہ مرجھا گئی، اور اتنے برس زندہ رہنے کے باوجود اس کی آنکھیں، اس کے لفظ، اس کا دل، ایون اس کے آس پاس کے رشتے خوشی کو محسوس بھی نہیں کر پاتے۔ اور یہ ظلم کسی اور نے نہیں کیا، کسی غیر ملکی نے نہیں کیا، کسی غیر مذہب کے بندے نے نہیں کیا، یہ ظلم اس کے اپنے میاں کے ہاتھوں ہوا ہے، جو مناسب نہیں ہے۔ اختر عباس کو دیجیے اجازت۔ السلام علیکم۔